سب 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 جتنے دنیا میں ہم نے ہر ایک کمیٹی کا پروگرام کو کمیٹی کو دلاتا ہے انجلی ارے اس کے منہ کی بات کیا کرتی ہے ارے یہ ایسا کام ہے اپنا ارے انجلی ہر ایک کمال کا پروگرام کمیٹی کو کمیٹی والوں کو دلاتا ہے منیش بھائی شروع ہر ایک کمال کا پروگرام کمیٹی والوں کو دلاتا ہے ارے وہ کی کیا بات کرتی ہے ٹھٹو بھائی کی انگلی سے ہی قوالی دنیا میں اس کا نام چلتا ہے قوالی دنیا میں اس کا نام چلتا ہے میرا بھی کام انگلی کے اوپر ہے تمہارا بھی کام انگلی کے اوپر ہے پانڈلا ذرا ٹھاکا ہوا کون پھر بھی پھو اگر تو
اجل ان تكون هناك افضل من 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 اجل